بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے چینل کے دیکھنے والوں اور میرے چینل کو لائک کرنے والوں، سبسکرائب کرنے والوں، السلام علیکم۔ آج میں نے تھوڑا اس طرح موضوع تیار کیا ہوا ہے اپنے ناظرین کے لیے اور اپنے پنجگور کے عوام کے لیے، جو پنجگور سے باہر ہیں، میرے دوست ہیں، میرے چینل کو دیکھتے ہیں، ان سب کے لیے۔ آج کل الیکشن کا سیزن ہے، میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں اس پر تھوڑا بات کروں۔ آج ہمارا اور آپ کا دن آ گیا ہے کہ ہم لوگ اپنا جو ووٹ ہے، یہ قیمتی ووٹ ایسے شخص کو دیں جو ہماری عزت جانتا ہے، اس کو ہم دے دیں یہ ووٹ، جو ہماری قدر جانتا ہے اس کو دے دیں یہ ووٹ، جس کے دل میں انسانیت کے لیے کام کرنے کے جذبات ہوں اس کو دے دیں یہ ووٹ، جو ہمارے علاقے کی ترقی کے لیے سوچتا ہے یہ ووٹ اس کو ہم دے دیں، جو ہمارے علاقے کے غریب بچوں کو، جو ہمارے علاقے کے ترقیاتی کام میں بھرپور شرکت کرتا ہے اس کو دے دیں یہ ووٹ۔ یہ نہیں کہ صرف پانچ سال جو دوسرے پارٹیوں میں ہو کے اپنا مراد سب کچھ لے کے خرد برد کر کے اور پھر جو آتے ہیں دوسرے پارٹیوں میں دوبارہ یہ چانس لگانے کے لیے کہ ہم لوگ آئے ہوئے ہیں بھائی، یہاں بھی جب لیڈرشپ اقتدار میں آتا ہے تو ان سے بھی اب برابر کے حصے دار بنیں گے ان کی جو پہلے سے پارٹی میں ہیں۔ میں آپ کو فرق بتا دیتا ہوں، پانچ سال جو اقتدار میں نہیں ہیں اس لوگوں کے لیے، جو پانچ سال اقتدار میں ہوتے ہیں دوسروں پارٹیوں میں، وہ سب کچھ لینے کے یہ دو طریقے میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ وہ لوگ جو اپنے پارٹیوں میں ہوتے ہیں، بڑے بڑے پارٹیوں میں ہوتے ہیں، بڑے بڑے نام ہیں ان کا، ٹھیک ہے، اس کا گھر کا جو ہے چولہا جلتا ہے، اس کے پاس اچھے گاڑی ہے سواری کے لیے، اس کے پاس اچھے صابن ہے غسل کے لیے، اس کے پاس کھانے کے اچھے کباب تکہ اور نوکر رکھے ہوئے ہیں، ان کے پاس ملازم ان کا کھانا تیار کرتے ہیں، ان کے کپڑے بھی صاف ہوتے ہیں، جسم سے خوشبو اچھی آتی ہے۔ ہاں، وہ لوگ جو بیچارے پانچ سال بنا اقتدار کے کسی لیڈرشپ کے پاس اپنا وقت لگا کے انتظار کرتے ہیں، دوسرے پارٹیوں میں نہیں جاتے ہیں، ان کے کپڑے شاید میلے بھی ہوں گے، ان کے گھر میں اچھے کھانے بھی نہیں ہوں گے، اس کے بچے اچھے سکول میں نہ ہوں گے، اور وہ تھوڑا جسم سے بدبو بھی آتا ہے ان کی، اور ان کے جوتے بھی پٹے ہوتے ہیں، ان کے کپڑوں میں استری بھی نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ لیڈرشپ، وہ لیڈرشپ میں جیسے لیڈر کہتا ہوں، تو اس چیز کو نظر انداز کرتے ہوئے دونوں کو سیم برابر رکھے کہ یہ بھی انسان ہے وہ بھی انسان ہے، اس لیڈر کو آپ ووٹ دے رہے ہیں، آپ خود فیصلہ کریں اپنے ووٹ کا، آج آپ کے ہاتھ میں ووٹ، آپ لوگوں کا ایمان ہے، آپ اپنا ووٹ اس لیڈر کو دے دیں کہ آپ لیے کام کرتا ہو، آپ کو آگے لے کے چلے گا، آپ کی مستقبل کو سنوارے گا، جو آپ کی مستقبل سنوارے گا آپ اس کو ووٹ دے دیں، نہ کہ وہ صرف آپ کو بے عزت کرے، آپ کو گالی گلوچ کرے، آپ کے نام اور تعصبی انداز میں وہ کام کرے، اس کو بالکل ووٹ نہ دیں۔ السلام علیکم۔